अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नईम मसूद और इस सीरीज़ के पहले व्लॉग में बात हुई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नवाज़ और पीटीआई के पंजाब में सियासी आमने सामने की। हमने 85 से बात का आगाज़ किया और हमने ये बताया था कि सर्किट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 1996 में आई थी। हम यहाँ जब बात शुरू करेंगे तो ख़त्म पीटीआई पे करेंगे और बाकी जो बातें रह जाएंगी वो अगले व्लॉग में करेंगे। बात कुछ यूँ है कि 1985 के इलेक्शन में ज़ियाउल हक ने मुस्लिम लीग के कदम अच्छी तरह जमा दिए थे। अच्छी तरह मुस्लिम लीग की फाउंडेशन बन गई थी और मज़ाहमत के तौर पे सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी ऑल ओवर द कंट्री। अब इलेक्शन 88 आता है, बेनज़ीर पाकिस्तान में 87 में आती हैं और वो 87 में जो बेनज़ीर भुट्टो के एयरपोर्ट पे हो, लाहौर में हो, रावलपिंडी में हो, गुजरांवाला में हो या कराची में हो, जब बेनज़ीर 87 में आती है तो उसके जो इस्तकबालिया जलसे हैं उनका रिकॉर्ड आज तक नहीं टूटा। मज़ाहमत का उस वक़्त इस्तारा बेनज़ीर भुट्टो थी और जो कदम जमा चुके थे वो मोहम्मद ख़ान जुनेजो बतौर वज़ीर आज़म और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ बतौर वज़ीर आला पंजाब। ये ज़हन में रहे कि वज़ीर आला पंजाब का मतलब होता है 55% आबादी पे किसी की हुक्मरानी, और वो मियाँ नवाज शरीफ की थी जो मिली। उनका वर्सा जो बनता है पिछला सियासत का वो जनरल ज़ियाउल हक और उनकी आमरीत ही बनती है जो आज जमहूरियत में बदल चुकी है। देखिए रंग बदलता है आसमां कैसा कैसा, और बिलखसूस आमरीत का आसमान भी कैसा कैसा और जमहूरियत का आसमान भी कैसा कैसा बदलता है। कैसे कैसे रंग है, कहाँ गिरगिट के रंग हैं, कहाँ असूली रंग है। जब बात आगे चलेगी तो ये बातें भी खुलती जाएंगी। हुआ ये, बेनज़ीर आ गई जी। 88 का इलेक्शन होता है, बेनज़ीर एंटी एस्टैब्लिशमेंट इलेक्शन लड़ती हैं, बेनज़ीर कामयाब हो जाती हैं। एशिया की पहली वज़ीर आज़म ख़ातून, मुस्लिम दुनिया की, एशिया की नहीं, मुस्लिम दुनिया की पहली ख़ातून वज़ीर आज़म, डॉटर ऑफ द ईस्ट बनती हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। अब 88 के इलेक्शन के बाद, उन दिनों इलेक्शन पाकिस्तान में कौमी असम्बली के पहले होते थे और सूबाई असम्बली के बाद में होते थे। बावजूद इसके कि बेनज़ीर कौमी असम्बली का इलेक्शन जीत जाती हैं और पता चल जाता है कि मरकज़ में हुकूमत बनाने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा रही थी। वापस आ चुके थे जनाब गुलाम मुस्तफ़ा खर जैसे लोग और भी बेनज़ीर के बहुत सारे अंकल्स मौजूद थे। मिराज खालिद जैसे लोग भी मौजूद थे और मौजूद थे जो बड़ी बिलखसूस बात होनी है सरदार लगारी की, फ़ारूक लगारी की। सरदार फ़ारूक लगारी भी साथ, मलक मिराज खालिद भी साथ, और उसके अलावा आप देखिए शेखुपुरा में भी पीपल्स पार्टी अरूज पे। चूँकि पंजाब की बात हो रही है तो पंजाब के शहरों की बात हम ज़्यादा करेंगे। फैसलाबाद भी पीपल्स पार्टी का, और शेखुपुरा से ले के लाहौर में भी पीपल्स पार्टी। बेनज़ीर ख़ुद एक सीट जीती, वो अलग बात है कि ज़िमनी में वो सीट वापस चली गई। अब हुआ क्या, एस्टैब्लिशमेंट डट जाती है और थोड़ा फ़र्क था 7-8 का। अगरचे 92, 94, 95 सीटें सूबाई असम्बली की बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की थी और इससे कोई 2-4 ज़्यादा मुस्लिम लीग की थी। और होना ये था कि आपको नज़र आ रहा है, ज़रा गौर कीजिएगा, नज़र आ रहा है कि मरकज़ में हुकूमत पीपल्स पार्टी की बनने जा रही है। तो कैसे रास्ता रोका जाता है पंजाब में? वो ऐसे रोका जाता है कि जितने आज़ाद लोग थे, जितने आज़ाद उम्मीदवार थे, वो सारे के सारे किधर चले जाते हैं? मियाँ नवाज शरीफ के साथ, और मियाँ नवाज शरीफ की हुकूमत बनती। नए बच्चों के लिए, नए दोस्तों के लिए
کون مقابلے پہ تھا الیکشن لڑنے کے؟ وزارت اعلیٰ کے جناب فاروق لغاری، سردار فاروق لغاری وزارت اعلیٰ کا الیکشن مد مقابل آتے ہیں، ایک ووٹ اپنے ساتھ نہیں لے جا پاتے۔ پیپلز پارٹی، دیکھیں پنجاب کی لیڈرشپ نے لے جانا تھا نا، انتہائی غلط فیصلہ ہوا، کیونکہ سردار فاروق لغاری میں نائس تھے، تہجد گزار بھی تھے معلومات کے مطابق، لیکن سردار تھے، اس طرح عوامی نہیں تھے، وہ سٹائل بھی اور تھا۔ آج جو 2023 کی سیاست کا سٹائل ہے 88 میں نہیں تھا، تو وہ مزاحمت کا استعارہ نہیں تھے بے نظیر کی طرح پنجاب میں، بھلے ہی وہ بے نظیر کے لیڈر تھے، تو وہ جیت جاتے ہیں میاں محمد نواز شریف۔ اچھا، اس میں مضبوطی کیا تھی؟ پچھلی میں نے قسط میں یہ بات کی تھی کہ چونکہ 85 سے قبل الیکشن بلدیاتی بھی ہوئے تھے، آپ کو پتہ ہے آمریت آتی ہے تو بلدیاتی الیکشن ضرور آتے ہیں، آمریت ٹکتی نہیں ہے، آخر انہیں سیاستدانوں کا سہارا لینا پڑتا ہے، وہ ایوب خان ہوں، وہ جنرل ضیاء الحق ہوں، وہ پرویز مشرف ہوں، صاف ظاہر ہے سارے پہلے بلدیاتی الیکشن کے سہارے چلتے ہیں، پھر وہ دیکھتے ہیں یہ ستون کافی نہیں ہے، پھر وہ کسی نہ کسی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں، اور آخر انہیں اقتدار عوامی نمائندوں کو آج نہیں تو کل دینا ہی پڑتا ہے، یہ اہم بات ہے۔ سو یہاں کیا ہوا کہ جو 85 سے پہلے اور 88 سے پہلے ایک اقتدار تھا بلدیاتی، اس میں پورے پنجاب میں شہروں کے اربن ایریا کے میئرز وہ سارے مسلم لیگ بن چکے تھے، اور چیئرپرسنز چیئرمین وہ مسلم، حامد ناصر چٹھا بڑی طاقت تھی، چودھری نذیر فیصل آباد میں بڑی طاقت تھی، اسی طرح رانا نذیر گجرانوالہ میں بڑی طاقت تھی، تو یہ سب لوگ جو ہیں یہ مسلم لیگ بن چکے تھے، اور انہی کے لوگ ایم پی ایز تھے۔ کمی کوئی ان دنوں نظر آیا کہ جس نے جو چیئر پرسن رہا ہو یا اس کا بچہ رہا ہو یا میئر رہا ہو تو وہ الیکشن نہ جیتے۔ ویسے بھی اس کے بعد بھی 88 کے الیکشنز کے بعد میں بھی صوبے میں مسلم لیگ نواز ہی مضبوط آئی۔ پچھلی دفعہ میں کہہ چکا کہ مسلم لیگ نواز کا بیانیہ پیلی ٹیکسی، تعمیر وطن پروگرام، اوپر سے مرکز سے 85 کے بعد 5 نکاتی پروگرام، سڑکیں بنانا اور منڈی سے کھیت تک کی سڑکیں بنانا، بڑی شاہراہیں بنانا، پھر بعد میں تو پروجیکٹ تو ڈسکس ہوتے تھے نا، موٹر وے بنانا۔ یہ مسلم لیگ نواز کی ایک خوبی تھی کہ ان کا، میں نے کہا نا، بیانیہ خاک ہو یا فلک ہو، کوئی بھی ہو، لیکن ان کا ڈیولپمنٹ کا کام، ہسپتالوں کا کام آج بھی ہمیں، آج اس دور میں بھی جب پی کے ایل آئی دیکھتا ہوں تو میں حیران ہو جاتا ہوں کہ بڑے پروجیکٹ تھے گمبٹ میں، پاکستان پیپلز پارٹی کے، این آئی سی وی ڈی، بڑے پروجیکٹ تھے سکھر میں پاکستان پیپلز پارٹی کے، کراچی میں بھی بڑے پروجیکٹ، آج بھی مسیحائی میں ہسپتالوں میں سندھ آگے ہے، لیکن ایک ہی چھکا مار دیا، جس کو آپ کو یاد ہے کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے کچھ روکا بھی، اور وہ رکاوٹ کیا تھی؟ وہ دراصل رکاوٹ مریضوں اور مسیحائی کے درمیان رکاوٹ تھی، جو ثاقب نثار کے پتہ نہیں کیا ذہن میں آیا۔ تو بات یہاں ختم کرتے ہیں کہ ابھی تک انٹری پاکستان تحریک انصاف کی نہیں ہوئی۔ بے نظیر اینٹی اسٹیبلشمنٹ جیتی، اسٹیبلشمنٹ میں صوبے میں راستہ روک لیا پنجاب میں، اور اس کے بعد پنجاب ہاتھ نہیں آیا۔ ایک دفعہ ہاتھ آیا، اور وہ 2008 کے الیکشن میں اتنا ہاتھ آیا کہ سرا آیا، یہ لوگ ایک طرح سے اتحادی بن کے کیو لیگ کے مقابلے میں شہباز شریف کے ساتھ اپنے 5-7 منسٹر کو ذلیل کرواتے رہے، اور ایک طرح ٹھڈے مار کے نکالا، نہیں آیا۔ یعنی 88 نے باندھ دیا پاکستان پیپلز پارٹی کے آگے پنجاب میں، لڑتے رہے، کرتے رہے مقابلے، لیکن یہ مقابلے 2013 میں کہیں نظر نہیں آئے، 2018 میں کہیں نظر نہیں آئے، اور 2023 میں بھی ابھی کوئی سمجھ نہیں آ رہی۔ اس کے بعد اگلی بات کریں گے اگلے ولاگ میں۔ جاتے جاتے پھر یہ ریپیٹ کر دوں کہ جتنا کام، جتنا ماڈرن، جتنا ترقیاتی، بھلے ہی کئی اس میں فضول باتیں بھی ہوں گی، مسلم لیگ نے کیا، جو بعد میں مسلم لیگ نون بن گئی، لیکن اس وقت چودھری شجاعت حسین، اس وقت حامد ناصر چٹھا جیسے لوگ مسلم لیگ کے ساتھ اور میاں نواز شریف کے
شانہ بشانہ تھے۔ اس کے بعد اگلے الیکشنوں میں کیا ہوا کیا نہیں ہوا پھر بات کریں گے۔ ابھی تو تحریک انصاف پاکستان مسلم لیگ نواز آمنے سامنے ہیں اور کمزور ہے پاکستان پیپلز پارٹی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی جی، پھر ملیں گے اگلے ولاگ میں۔